کراچی کے ثقافتی مرکز فریئر ہال میں ایک بار پھر خوبصورت تصاویر کا میلہ سج گیا۔ افتتاحی تقریب کے موقع پر ڈپٹی میئر نے کہا کہ ثقافتی سرگرمیاں ہونا ضروری ہیں۔ بڑا اچھا ایگزیبیشن ہے یہ، بہت خوبصورت پینٹنگز ہیں اور ان پینٹنگز کو دیکھ کر واقعی اندازہ ہوتا ہے، جس طرح مجھے بریف بھی کیا گیا کہ یہ انٹرنیشنلی بھی جو ہے ہماری اس میں سے بہت ساری پینٹنگز کو جو ہے بہت پذیرائی ملی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہمارے اس کلچر کو جس طریقے سے کراچی میں تمام انسٹیٹیوشنز ہیں اس کو فروغ دینا چاہیے، خاص طور پر جو کلچرل پورٹریٹس یہاں پہ بنائی گئی ہیں، جو پینٹنگز ہیں وہ دیکھ کر واقعی بعض جگہ پہ جو ہے وہ شک ہوتا ہے کہ یہ کیا ریئل انہوں نے کوئی چیز رکھی ہے یا پینٹنگ ہے۔ تصاویر میں سندھ کی تہذیب، رنگ برنگے باغات اور افسانوی کرداروں کو عنوان بنایا گیا ہے، جس میں عوام کی دلچسپی قابل دید تھی۔ میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے پاکستان میں ہر جگہ پر، صرف سندھ ہی نہیں بلکہ ہر صوبے کے ہر شہر میں اس طرح کی تقاریب، اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے، تاکہ ہمارے جو پینٹنگ سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، فن سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، وہ سارے اکٹھے ہوں۔ اور میں بہت ہی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ مجھے بھی اس پینٹنگ میں، اس ایگزیبیشن میں مجھے چانس ملا ہے اور میری پینٹنگ یہاں لگی ہے، اور میں شکر گزار ہوں۔ اینڈ پاکستان زندہ باد۔ بہت اچھی نمائش ہے اور بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس نے بہت عرصے کے بعد ایسی ایگزیبیشن آرگنائز کی ہے، اور آئی ہوپ کہ اس کا رسپانس اچھا ملے گا۔ فریئر ہال میں منعقدہ نمائش 14 اگست تک جاری رہے گی۔ بعد میں معروف آرٹسٹ دیگر شہروں میں بھی نمائش کا انعقاد کریں گے۔